मादी करब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु 100 साल की उम्र थी कादसिया की जंग में, जब वो घोड़े पर लड़ रहे थे, लड़ते लड़ते ज़ख्मी होकर गिरे। उम्र कितनी? 100 साल। ज़ख्मी होकर गिरे। एक ईरानी का घोड़ा करीब से गुजरा तो उसकी दुम पकड़ ली और उसको जो पकड़ के खींचा, ईरानी ने सारा जोर लगाया कि घोड़े को मैं निकाल लूँ, वो घोड़ा नहीं छुड़ा सका। आखिर वो घोड़ा छोड़ के भाग गया और उन्होंने उसको यूं पीछे खींचा और खड़े होकर छलांग लगा के उसके ऊपर चढ़ के फिर लड़ना शुरू कर दिया। 110 साल की उम्र में नेहावंद की जंग में शहीद हुए। रिजाल देखे हैं इस ज़मीन व आसमान में, रिजालुन ला तुल्हीहिम तिजारतुन वला बैउन अन ज़िक्रिल्लाह व इक़ामिस्सलाह व ईताइज़ ज़कात यख़ाफ़ून यौमन ततक़ल्लबु फ़ीहिल क़ुलूब वल अबसार मिनल मुअमिनीना रिजालुन सदक़ू मा आहदुल्लाह अलैहि फ़मिनहुम मन क़दा नहबा व मिनहुम मन यंतज़िर व मा बद्दलू तब्दीला। इस दिल को अल्लाह के लिए साफ़ करना सीखो, इस दिल को अल्लाह के लिए पाक करना सीखो। और इसकी सफाई में सबसे बड़ी चीज़ है कि इसको बुग़्ज़ से पाक करो, इसको नफ़रत से पाक करो, इसको हसद से पाक करो, इसको दुनिया की हिर्स व हवस से पाक करो, इसको बड़ा बनने की हवस से पाक करो। नीचे ज़मीन की तरफ यमशून अलल अर्द हौना व इज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलून क़ालू सलामा, ज़मीन पर बिछ कर चलो। लन तख़रिक़ल अर्द वलन तबलुग़ल जिबाल ला तमशि फ़िल अर्द मरहा इन्नका लन तख़रिक़ल अर्द वलन तबलुग़ल जिबाल तूला कुल्लु ज़ालिका कान सय्यु इंद रब्बिका मकरूहा। तो ज़मीन पर झुक के चलो। दिलों को, अगर दिल में अल्लाह को बसाना है, मूसा अलैहिस्सलाम से पूछा कौम ने, आपके रब का कोई घर है? तो नाराज़ हो गए। ये क्या सवाल करते हो? अल्लाह ने कहा नहीं, इनसे कहो कि तेरा रब ला मकान है, ला ज़मान है, लेकिन एक साफ़ दिल जो मुसलमान का होता है वो तेरे रब का अर्श है, तेरा रब उसमें आता है। ला यसानु अर्दी वला समाई। शायद ये पता नहीं इसकी रिवायत कैसी है, लेकिन इसका मज़मून सही है कि साफ़ दिल अल्लाह का अर्श है। अल्लाह के अर्श से ज़्यादा वो नूरानी और कीमती है कि जहाँ अल्लाह की मोहब्बत है। तो आप लोग जा रहे हो, अल्लाह को सामने रख के ज़िंदगी गुजारना, और अल्लाह को सामने रख के ज़िंदगी गुजारनी है तो सीरत पढ़ो, सीरत कुरान पढ़ो, सीरत पढ़ो। और आपको एक किताब अल्लाह ने दे दी है, क्या नाम? कैफ़ आमलहुम। इसको इस तरह सारी ज़िंदगी पढ़ो जैसे कुरान पढ़ते हैं, कि आपको पता चले कि ज़िंदगी गुजारनी कैसे है। मौलवी बन के ज़िंदगी नहीं गुजारनी, मोमिन बन के ज़िंदगी गुजारनी, देवबंदी बन के ज़िंदगी नहीं गुजारनी, उम्मती बन के ज़िंदगी गुजारनी है, मुस्लिम बन के, मोमिन बन के ज़िंदगी गुजारनी। किसी सियासी तहरीक का हिस्सा नहीं बनना, किसी तहरीक का हिस्सा नहीं बनना। और जैसे मैं अपनी तरफ से मैं टक्करें मारता रहा कि तुम्हें मुस्बत ज़िंदगी सिखाऊं, मुस्बत सोच सिखाऊं, तुम्हें मनफी जज्बों से निकालूं, तुम्हें नफ़रतों से निकालूं, तुम्हें बुग़्ज़ से निकालूं, तुम्हें हसद से निकालूं, तुम्हें हक़ारत से निकालूं, तुम्हें दुनिया की हिर्स व हवस से निकालने वाला तो अल्लाह है। मेरे बस में तो कुछ भी नहीं। चंद जुमले थे जो मैं तुम्हें सारी ज़िंदगी सुनाता रहा, सारे साल सुनाता रहा। लेकिन इस दिल को अल्लाह का मस्कन बनाना है, अल्लाह का अर्श बनाना है, तो मेरे अजीज़ों, इसे वो अंसारी सहाबी की तरह कि इस दिल में किसी के लिए कोई नफ़रत नहीं। हमने कहा इस दरवाज़े से जन्नती आ रहा है। एक सहाबी आए जूता हाथ में, अंसारी सहाबी। अगले दिन आपने कहा इस दरवाज़े से जन्नती आ रहा है, वही अंसारी सहाबी जूता हाथ में। तीसरे दिन आपने कहा जन्नती आ रहा है, वही सहाबी जूता हाथ में। तो अमर बिन आस के बेटे हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर सहाबा में सबसे ज़्यादा इबादत वाले सहाबी हैं। सारी रात नफल पढ़ते थे, सारा साल रोज़ा रखते थे, दिन में एक कुरान ख़त्म करते थे। इतना बड़ा इबादत का पैमाना किसी के पास नहीं था। उनको ख्याल आया कि ये मुझसे ज़्यादा बंदगी करता है, जो इसको 3 दिन मुसलसल जन्नत की बशारत मिली और मुझे नहीं मिली। उनको देखने चले गए।
چاچا باپ ناراض ہے، آپ کے پاس کچھ دن گزار لوں؟ کہاں بیٹا ضرور گزارو۔ اب وہ سوچ رہے تھے کہ پتہ نہیں رات کو یہ کون سی جوئے شیر لائے گا اور کون سے یہ لمبے سجدے کرے گا جو ہلا کے رکھ دیں گے ساری زمین کو، سارے کمرے کو، اور لیٹے اور چادر اوپر کر کے ایسے سوراخ بنا کے ان کی طرف فوکس ہو کے دیکھنے لگے۔ وہ تشریف لائے اور بسم اللہم بسم کا موت و احیا کر کے بسم اللہ دی برکت نال ساری رات سوتے رہے۔ وہ تو حیران پریشان ہو گئے، بھی اے کی بن پھر بندہ جنت دی بشارت لے رہا ہے تو ساری رات سوتا پیا۔ اس زمانے میں تو منافق بھی تہجد نہیں چھوڑتے تھے۔ تو کہا اچھا چلو کل دیکھوں گا۔ اگلے دن پھر وہ چادر اوپر کر کے اور ایسے کر کے لیٹ گئے، تو وہ پھر آئے اللہم بسم کا اموت و احیا، اور وہ گئے۔ وہ پھر بڑے حیران ہوئے اور دیکھتے رہے ابھی اٹھے گا ابھی اٹھے گا ابھی اٹھے گا۔ وہ پھر ساری رات سوتے رہے۔ اگلے دن کا چلو ایک رات اور دیکھ لوں، کثرت ہو جائے۔ تیسری رات بھی وہی کچھ ہوا کہ وہ ساری رات سوتے رہے۔ تو پھر وہ پریشان ہو کر انہوں نے ان سے بات کی کہ چاچا میری باپ سے لڑائی نہیں تھی، میں نے 3 دن تیرے لیے جنت کی بشارت سنی، میں دیکھنے آیا تھا کہ آپ کیا کرتے ہیں، تو تسی تو ویلے بانڈے ہو، یہ کی بنی، ادھر تو کچھ بھی نہیں، ساری رات سوتے رہتے ہو اور صبح فجر کی نماز پہ اٹھتے ہو، یہ کیا چکر ہے؟ کہ بیٹا یہی ہے جو کچھ تم دیکھ رہے ہو۔ تو وہ بڑے بوجھل قدموں سے واپس چلے، تو کہنے کہ بیٹا ادھر آؤ، بھتیجے ادھر آؤ۔ جب وہ آئے تو کہنے کہ اب تمہیں اصل بات بتاتا ہوں، یہ دل پہ ہاتھ رکھ کر کا اس دل میں کسی کے لیے نفرت نہیں، اور جب اللہ کسی کو کوئی عزت دیتا ہے، رزق دیتا ہے، مجھے خوشی ہوتی ہے، مجھے حسد نہیں ہوتی۔ تو بیٹا اپنے دلوں کو اس انصاری صحابی جیسا بنانے کے لیے لڑتے رہنا لڑتے رہنا لڑتے رہنا۔ یہ ایسے نہیں ہے کہ میری 5-6 سال کی باتوں سے تمہارا دل ایسے ہو جائے گا۔ یہ مشکل ترین سبق ہے جو سارے جواہر الادب کی بلاغت سے بھی مشکل سبق ہے، کہ دل کو صاف رکھنا، دل کو صاف رکھنا، امتی بن کے چلنا، کسی فرقے کے ترجمان نہ بننا ساری زندگی۔ دیکھو ہم اہل السنت والجماعت ہیں، ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی ترجیح کے فتاویٰ کو ہم ترجیح دیتے ہیں، باقی سب کو عزت کرتے ہیں، سب کے لیے ہم باہیں کھلی رکھتے ہیں، ہم ہی ہیں اور کوئی نہیں۔ یہ ذہن نہ بنانا اپنا۔ تعصب فی المذہب، جتنا آزادی مذہب نقصان دہ ہے اتنا ہی تعصب فی المذہب نقصان دہ ہے۔ تو اپنے آپ کو امتی بنا کے چلنا، اپنے آپ کو اپنے نبی کا نائب بنا کے چلنا۔ تم انبیاء کے وارث ہو، اللہ نے تمہیں وارث بنایا، تمہاری یہ عمر ہے، ہم تو ڈھل گئے، قبر قریب ہے، دنیا دور ہے، آخرت قریب ہے۔ اللہ آپ کو لمبی زندگی دے، آپ میرا سرمایہ ہو، میرا ذخیرہ ہو۔ اگر آپ صحیح چلو گے تو میرے لیے پروفٹ ہے، میرے لیے نفع ہے، میرے لیے بہت بڑی عزت کی بات ہے۔ اگر آپ ادھر ادھر ہو گئے تو میرا ہی نقصان ہے، میرا ہی گھاٹا ہے۔ تو اپنے آپ کو امتی بنا کے چلاؤ، اور کرنے کے کام بہت ہیں لیکن مثبت کاموں میں لگو۔ وہ جو 3 کام ہیں، ایک مدرسہ ہے، خانقاہ ہے، تبلیغ ہے، یہ مثبت کام ہے۔ باقی سارے منفی طرز کے کام ہیں، چاہے ان کے اوپر دین کا ٹھپا لگا ہوا ہو، وہ منفی کام ہے سارے۔ مثبت کام صرف یہ 3 ہیں، ان میں اپنی طاقت کو لگاؤ۔ کسی کو اللہ نے قلم کی طاقت دی ہے تو اس کو استعمال کرے، کسی کو شاعری کی طاقت دی ہے تو اس میں آگے بڑھنے کی کوشش کرے۔ زندگی کے ہر شعبے میں جاؤ، ہر شعبے میں کوئی پڑھا ہوا ہے، BA کیا ہوا ہے یا FA کیا ہوا ہے، اس تعلیم کو مزید آگے بڑھاؤ اور آگے دنیا کے شعبے میں جانے کی کوشش کرو۔ اگر کہیں کسی بھی جگہ کام کرنے کا موقع ملتا ہے تو بیٹا آگے بڑھنے کے لیے اپنے آپ کو نمایاں کرنے کی کوشش نہ کرنا، پیچھے رہنا۔ اللہ نے تمہیں آگے کرنا ہے تو یوں پکڑ کے آگے کر دے، اور اگر آگے بڑھنے کے لیے چکر چلاؤ گے تو اللہ کی نظروں سے بھی گر جاؤ گے اور لوگوں کی نظروں سے بھی گر جاؤ گے۔ مولانا سعید خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ
پر لوگ ایسے گرتے تھے جیسے مکھیاں شہد پہ گرتی، ایسے گرتے تھے۔ ان سے بڑے بڑے علماء موجود تھے، لیکن ان جیسا صاف دل والا میں نے زندگی میں کوئی نہیں دیکھا، ان جیسا محبت کرنے والا انسانیت سے میں نے زندگی میں کوئی نہیں دیکھا۔ جو سب سے دھتکارے جاتے تھے مولانا کے ہاں وہ معزز مہمان ہوتے تھے۔ تو بچوں، میری طبیعت ساتھ نہیں دے رہی، اتنا میں نے عرض کرنا تھا۔ میں آج ہی آیا ہوں اسلام آباد سے واپس، اور تھکا ہوا ہوں۔ سارا 6 سال آپ میری سنتے رہے ہو اور میں آپ کو سناتا رہا ہوں، بس میری اتنی گزارش ہے 1 سال آپ لگانا سارے۔ کون ہے جو 29 سال کے لیے جا رہے ہیں؟ کھڑے ہو کے بتاؤ۔ وہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ انشاءاللہ باقی بھی نقد ہیں، ہاں انشاءاللہ انشاءاللہ۔ ڈاکٹر